अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज सोमवार के दिन जो है एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई और वो मीर शकील रहमान जो कि जियो और जंग ग्रुप के एडिटर इन चीफ हैं, ओनर भी हैं, उनके केस से मुतल्लिक थी, जहां पे लाहौर में एक एहतसाब अदालत ने उनको बाइज्जत बरी कर दिया और बिल आखिर इस बात की तस्दीक कर दी कि उन पे बनाया गया मुकदमा झूठा था और उनको 8 महीने पाबंदे सलासिल रखा गया 2020 में, जबकि मुल्क कोविड की लहर का शिकार था। वो एक बड़ी उम्र के शख्स हैं और कई उनको आर्जे भी हैं, उसका जिक्र भी होता है। आप सोचें कि कितनी ये अजीबो गरीब बात है कि 8 महीने आपने उनको बंद रखा और उसका जवाब कौन देगा। और ना सिर्फ ये किया बल्कि उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा की मुहिम इतनी शदीद चलाई गई और पता नहीं इनको क्या भारतीय एजेंट और ये एंटी पाकिस्तान और ये और वो करार दिया गया। और ये उस ग्रुप के साथ हो रहा है जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्राइवेट मीडिया ग्रुप है, जिसका मार्केट शेयर बाकी तमाम चैनल्स, बाकी तमाम अखबारात से ज्यादा है। तो जब आप ऐसा करते हैं तो ये इतना सादा केस नहीं होता। ये कोई प्रॉपर्टी का, अराजी का जो इन पे इल्जाम लगाया गया था कि जी 1986 में उन्होंने जो है 54 कनाल अराजी जो है जौहर टाउन में खरीदी थी। नवाज शरीफ को भी उसमें शामिल किया गया, चूंकि उस वक्त वो थे यहाँ पे चीफ मिनिस्टर थे पंजाब के। तो वो सारा कुछ ताने बाने जोड़ दिए गए और जाहिर बात है उनके ऊपर इल्जाम जो लगाया जाता है जियो पे कि जी वो प्रो नून है, एंटी इमरान है या एंटी स्टैब्लिशमेंट है। ये अजीबो गरीब मामले हैं। मीडिया जो होता है, मीडिया का काम ही होता है कि वो हुकूमत वक्त जो होती है उसके ऊपर तनकीद करता है और उससे सवालात पूछता है। वो कोई पीएमएलएन का, पीपीपी का जमाना था, यही जियो ग्रुप उनको सांस नहीं लेने दे रहा था। तो उस वक्त तो किसी ने उनको जेल में नहीं डाला। मतलब रोजाना पेशिन गोइयां होती थी कि सरदारी अभी गया, अभी गया, अभी गया। तो वो नहीं होता था। बहरहाल ये एक अलग बहस है। देखिए, इस पे एक जियो और जंग ग्रुप की जो इदारती पॉलिसीज है उनके ऊपर एक अलग बहस हो सकती है। उनमें मसाइल भी हैं, उनमें गलतियां भी हैं, मैं तो खुद कहता रहा हूँ। और लेकिन वो एक आज़ादी इजहार का हिस्सा है। जमहूरी माशरों में आप तनकीद करते हैं कि भी इस अखबार की या इस इदारे की पॉलिसी में ये गलती है, या ऐसा नहीं होना चाहिए था, वैसे नहीं होना चाहिए था। लेकिन इसका ये मतलब तो नहीं कि आप उनको सजाएं देने के लिए जेलों में डाल दें। ये तो फस्तायत की निशानी होती है, फैशिज्म जिसे कहा जाता है, कि जो आप पे तनकीद करे, आप जिसको मुखालिफ समझे, आप उसको किसी झूठे केस में अंदर कर दें। बहन चोरी के मुकदमे हमने सुने हैं इस मुल्क में, और तरह तरह के पानी चोरी और फरोई किस्म की, लायानी किस्म की बातों पे मुखालिफिन को जेल में भरा गया है। देखिए, ये मीर शकील रहमान जो है, मैं जाती तौर पे इनको जो है आप ये समझ लो कि मैं उनकी वकालत कर रहा हूँ। मैं एक्चुअली उनको कभी मिला भी नहीं हूँ। फोन पे मेरी उनसे एक दो बार बात हुई है। मैं एक आपको वाकया बताता हूँ कि 1998 में जब मैं सिविल सर्विस में था, उस वक्त मैं सहाफत से दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं था। मैं उस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर था मरी में, और इनकी कोई जायदाद थी। उस वक्त नवाज शरीफ की गवर्नमेंट थी जो कि जिनके फड्डा था इन्हीं मीर शकील रहमान के साथ। देखिए ना, तारीख और वक्त कैसे बदलता है। तो उस वक्त के जो एहतसाब के ब्यूरो जो बनाया हुआ था, उसके जो चेयर थे, हेड जो थे, सैफुर रहमान साहब, मुझे याद है कि उन्होंने खुद मुझे कॉल की और उन्होंने कहा कि इनका कोई घर था इनकी फैमिली का मरी में। उन्होंने कहा आप उसकी रजिस्ट्री जो है वो कैंसिल कर दें, वो गलत तरीके से ट्रांसफर हुई हुई है। तो मैंने उनको अर्ज किया कि मैंने कहा ये तो मेरी पावर्स ही में नहीं है, ये तो सिविल कोर्ट करती है। उन्होंने कहा नहीं, आप फिर भी कर दें, आप करें इसको। और बहरहाल मैं खुश नसीब हूँ कि मेरे जो ऊपर अफसरान थे और उस वक्त की जो जो थे, उन्होंने उन्होंने बिल्कुल मेरी सपोर्ट की, तायद की। उन्होंने कहा आपने सही किया है, ये इलीगल काम आपको नहीं करना चाहिए, कोई भी कहे। इस मुल्क में एहतसाब ब्यूरो हो या वजीर आजम हो या जो भी हो। तो वो नहीं हुआ बहरहाल। लेकिन सवाल ये कि उस वक्त मुझे ये आइडिया था कि उस वक्त की हुकूमत जो है इनके खिलाफ थी। फिर इसी तरह मलिहा लोधी जो थी, एडिटर थी, उनका भी टाकरा फटा हुआ नवाज शरीफ के साथ। नजम सेठी जो है, जिनको आज ये सब जो है इंसाफी कहते हैं कि जी ये नून लीग के वो बिक गए, ये करके इनको तो नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में उठाया गया था, बंद किया गया था। उनको हार्ट अटैक भी हुआ साइडी साहब को, वो निकल आए बाहर। देखिए, ये चीजें बदलती रहती हैं, हालात बदलते रहते हैं। और जर्नलिस्ट और मीडिया पर्सन जो होते हैं, वो उनका काम होता है हुकूमतों पे तनकीद करना। इसका ये मतलब नहीं होता कि वो अपोजिशन की गोद में है या उसमें ये है। अभी मसला ये है कि पाकिस्तान में इर्तिकाब भी हुआ है, सिविलियन इदारे जो हैं
اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ جو پرائیویٹ میڈیا ہے یہ ایک بہت بڑا پریشر گروپ، ایک طاقت کا مرکز بن کے ابھرا ہے. یہ جو سویلین اسٹیبلشمنٹ چھوٹی سی ہے بڑی اسٹیبلشمنٹ کے مقابلے میں، لیکن یہ اب یہ موجود ہے پاکستان میں. جیو اور جنگ گروپ جو ہے اس کا ایک کلیدی نمائندہ ہے، کیونکہ ان کے پاس پاور ہے پبلک اوپینین کی، خبریں دینے کی. اور آپ دیکھ لیں آج بھی جیو ٹی وی کو جتنا برا بھلا کہیں، سب سے جو خبریں وہی نکالتا ہے. ان کی خبروں کی رپورٹنگ کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، اس میں وہ یقیناً سب سے آگے ہیں. تو اینی وے بات یہ ہو رہی تھی کہ یہ جو طریقہ کار ہے میڈیا کا گلا دبانا، یہ انتہائی مذموم اور غلط ہے. دیکھیے مارشل لاء میں ہوتا ہے تو سمجھ میں آتی ہے، اس میں کوئی قانون آئین نہیں ہوتا. لیکن ایک سو کال جمہوریت میں جہاں پہ آئین بھی ہو، عدالتیں بھی ہوں، سپریم کورٹ بھی ہو، ہائی کورٹس بھی فنکشنل ہوں، اس میں اس طرح کی 8 مہینے بند رکھ دیں اور وہ تاکہ وہ ان کی بازو مڑوڑیں، آپ ان کو جو ہے نا ٹیم کریں، اپنی مرضی کی چیزیں لگوائیں. میر شکیل الرحمان صاحب کے خلاف 100 سے زیادہ ایف آئی آرز درج ہوئی ہیں. آپ پتہ نہیں آپ سب کو پتا ہے کہ نہیں پتا، ہزاروں کی تعداد میں ایف آئی اے سائبر سیل میں کمپلینٹس ہیں، کوئی اس الزام کی اس الزام کی. اور وہ سارا چکر یہاں سے ملتا ہے کہ یہ جب 2017-16 میں سیاسی انجینئرنگ ہو رہی تھی عمران خان صاحب کو لانے کے لیے، جیو اس کا حصہ نہیں بن رہا تھا، ریلکٹنٹ جو تھا پارٹنر تھا اس پورے. باقی میڈیا گروپس تو فوری طور پر انہوں نے پینترا بدل لیا. آپ نے دیکھا بڑے بڑے اینکرز اور سب نے کہا کہ جی بس اب گیا نواز شریف گیا کہ گیا، اور بس اب جو ہے ان کو احتساب کریں، نکال دیں. جیو تھوڑی سی بیلنس رکھ رہا تھا، اپنی کریڈیبلٹی بھی رکھ رہا تھا. اس کو سمجھا گیا کہ یہ پرو نون ہے، نواز شریف نے ان کو پیسے کھلائے ہیں وغیرہ وغیرہ. اور اس سے پہلے حامد میر صاحب کا واقعہ تھا 2014 میں، اس کی تفصیل میں کیا جائیں. اس میں حامد میر صاحب کے بھائی نے ملک کی جو سب سے بڑی انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کے اوپر الزام لگا دیا تھا. پھر جیو اس وقت بھی بند ہوا تھا، اس میں بھی نواز شریف کی حکومت تھی بائی دی وے. اور یہی نواز شریف کے وزیر تھے خواجہ آصف، انہوں نے جیو کے خلاف وہ مقدمہ جو تھا سارا اینٹی اسٹیٹ اور یہ وہ درج انہی کے زمانے میں ہوا تھا. تو اگر اتنے وہ نواز شریف کے حامی تھے تو پھر نواز شریف کچھ کرتے نا. تو بات یہ ہے کہ یہ بھی غلط مفروضے جو ہیں یہ بنا لیے جاتے ہیں. آپ نے اگر جیو کی پروگرامنگ نہیں پسند، آپ اس کا جواب دیں. اگر آپ کو دا نیوز یا جنگ میں چھپنے والی خبریں یا اداریے یا کالم نہیں پسند، ان کا جواب لکھیں. آپ ان کو، اب تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ بند نہیں کر سکتے. یہ جیلوں میں ڈالنا یہ ایک انتہائی سفاک اور بربیرک، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ 4-5 صدیوں پرانا ایک فیوڈل نظام کا ایک سائن ہے. اس کو بند ہونا چاہیے. اس میں چاہے حکومت وقت انوالوڈ ہو اور اس میں قوتیں انوالوڈ ہوں، ان کو بھی سمجھنا چاہیے کہ وہ 21ویں صدی میں پاکستان کو اس طرح نہیں چلا سکتے. پاکستان آگے اتنی مشکلات کا شکار ہے کہ آپ کیوں نئے مسئلے بناتے ہیں. ملک کی اکانومی کریش کر رہی ہے، سیاسی عدم استحکام ہے، بینک کرپسی کی طرف جا رہے ہیں. $1 بلین کے قرضے کے لیے ملک کو کی جو سالمیت ہے اس کو داؤ پہ لگا کے آئی ایم ایف کے حوالے کر دیا ہے. اور آپ کو پڑی ہوئی ہے کہ جیو کا گلا کیسے دبانا ہے. خدا کے لیے اپنی گورننس بہتر کریں، اور جو اصل قوتوں کے طاقت کے مرکز ہے پاکستان میں، ان کو چاہیے کہ وہ ٹھیک کریں ملک کی جو سیکیورٹی کو، ملک کے دفاع کو. یہ ٹیررزم کے جو واقعات ہیں، جو ہماری انٹرنیشنل سٹینڈنگ ہے، اور یہ میڈیا کو چھوڑ دیں. اب اس سے کوئی میڈیا آپ کا دشمن نہیں ہے، وہ بھی پاکستانی ہیں سارے، وہ بھی سب پاکستان کا ہی بھلا چاہتے ہیں. ہاں اگر وہ سیاسی طور پہ نہیں آپ کی لائن سے اگری کرے تو لیٹ دیم بی. کیا قیامت آ جائے گی؟ کچھ نہیں ہوگا. آپ نے کرنا تو وہی ہے جو آپ نے کرنا ہے، اور وہی ہوگا، اور یہی ہوتا آیا ہے پاکستان میں. لیکن یہ ضرور سمجھنے کی بات ہے کہ اس وقت جو سب سے بڑا خوف، چاہے یہ موجودہ حکومت ہو جو کہ کمزور حکومت ہے اور جس کی میں ٹینڈنسیز ہیں میڈیا کو سپریس کرنے کی، یا اس سے پہلے بھی گورنمنٹس میں رہی ہیں، تو یہ ممکن نہیں ہے. اب لوگ آواز اٹھاتے ہیں. اب سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے لوگوں کو کئی زیادہ آزادی ہے، اور آپ گلا نہیں دبا سکتے. خدا کے لیے یہ بند کریں اور اس ملک کو چلنے دیں. فائنلی میر شکیل الرحمان صاحب کو بالکل میں سمجھتا ہوں اپولوجائز کرنا چاہیے اس گورنمنٹ کو، اور ان کو کمپنسیشن دینی چاہیے. جو ہے ایک عدالتی پروسیس کے تھرو ڈیمیجز کا جو قانون ہوتا ہے، ٹارٹ کا قانون ہوتا ہے کہ 8 سال کسی کو، ایک آدمی کی زندگی کو رسک پہ لگا کر آپ ان کو جیل میں بند کر دیں. کوئی یہ میں کہتا ہوں ہمارا ملک میں اگر تھوڑا نیم سویلائزڈ بھی ہوتا، یعنی کہ تھوڑی سی بھی یہاں مہذب پنا ہوتا، تو اس وقت میر شکیل الرحمان کو ملینز بلینز کے ڈیمیجز دی ہوتے گورنمنٹ نے. لیکن یہاں پہ ایسا نہیں ہوگا. ہمیں بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، ہم سوال کرتے رہ جائیں گے. باہر کیف ہم یہی امید کرتے ہیں کہ اس سے کچھ سبق سیکھا ہوگا. اگر نہیں سیکھا تو سیکھ لیں خدا کے لیے، یہ وقت ہے. تھینک یو.